السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، کتاب الاستئذان یعنی مجلسوں میں آنے کی اجازت مانگنا اور اسی طریقے سے مجلسوں میں بیٹھنے سے متعلق جو شریعت کے منع کردہ ناجائز امور ہیں، اس سلسلے کی دوسری کڑی ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان رکھا ہے باب النہی عن النجوى دون اذن، کہ بغیر اجازت کے، بغیر اطلاع کے دو لوگ آپس میں سرگوشی کریں، ایک دوسرے سے کانا پھوسی کریں، ہلکے ہلکے بات کریں، مجلسوں میں اس سے منع کیا گیا ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 10 یہاں پر پیش کی ہے، کہتے ہیں انما النجوى من الشیطان لیحزن الذین آمنوا وليس بضارهم شيئا الا باذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. یہ سرگوشیاں جو عام طور پر شیاطین کی طرف سے ہوتی ہیں، یعنی کافر لوگ، اسلام دشمن، یا پھر عمومی طور پر ایک دوسرے کے کان میں جو بات کی جاتی ہے، یہ شیطان کی طرف سے اس اعتبار سے ہے کہ ایمان والوں کو غم ہو، پریشانی ہو، فکر لاحق ہو، اور جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو یہ لوگ انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا پائیں گے، اور مؤمنوں کو اللہ تعالیٰ ہی پر پورا پورا بھروسہ کرنا چاہیے. اس کے بعد مؤلف حفظہ اللہ نے دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی بخاری مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اذا كانوا ثلاثه فلا يتناجثنان دون الثالث، کہ اگر کہیں پر تین لوگ بیٹھے ہوئے ہوں تو دو آدمی ایک کو چھوڑ کر کے کانا پھوسی نہ کریں، سرگوشی نہ کریں، آہستہ سے بات چیت نہ کریں، اس سے منع کیا گیا ہے. ایک اور روایت ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، بخاری مسلم ہی کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اذا کنتم ثلاثہ فلا يتناجثنان دون الاخر حتى تخلطوا بالناس من اجل ذلك من اجل ان ذلك يحزنه. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب کہیں کسی جگہ تم تین لوگ رہو تو دو ایک کو چھوڑ کر کے سرگوشی مت کرو، کانا پھوسی مت کرو، ایک دوسرے سے بات مت کرو، حتی تختلطوا بالناس، یہاں تک کہ تم جا کر کے لوگوں سے مل جاؤ، ایک بڑا مجمع غفیر ہو، جمع غفیر ہو، کئی لوگ ہوں، تو وہاں پر اگر کوئی سرگوشی کرتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ من اجل ان ذلك يحزنه، کہ اگر تین لوگ بیٹھے ہوں، دو آپس میں آہستہ آہستہ بات کر رہے ہوں، تو یہ اس کے لیے تکلیف کی بات ہے، یہ اس کے لیے غم کی بات ہے، فکر کی بات ہے، ٹینشن کی بات ہے. اور ایسی ایک اور روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے. معزز حاضرین، اس روایت میں مجلس کے آداب میں سے ایک ادب، جس کی اگر پاسداری نہ کی جائے تو شریعت کی مخالفت ہوگی، اس کا تذکرہ کیا گیا ہے. تناجی کہتے ہیں عربی میں، النجوہ کہتے ہیں عربی میں، ایک دوسرے کے ساتھ آہستگی سے گفتگو کرنا کہ کوئی تیسرا شخص نہ سن پائے، سرگوشی کرنا. سرگوش گوش کہتے ہیں عربی فارسی زبان میں کان کو، تو گویا سر لے جا کر کے قریب کوئی بات کان کے کہہ رہے ہیں، یا کانا پھوسی کرنا، کان میں جا کر کوئی بات کہنا. یہ دیکھیے، اگر اس قسم کی باتیں، سرگوشی ہو، کانا پھوسی ہو، اگر یہ گناہ سے متعلق ہے،
نافرمانیوں سے متعلق ہے یا پھر شریعت کے خلاف کوئی بات اگر کی جا رہی ہو، لوگ نہ سنیں، آہستہ سے میں اسے کہوں، وہ مجھ سے کہے، یا کوئی کسی سے کہے، کوئی کسی کے کان میں کہہ دے، اگر گناہ کی بات ہے تو چاہے تین ہو، چاہے دس ہو، چاہے پوری جماعت ہو، چاہے صرف دو ہو، یہ تمام چیزیں حرام ہیں، یہ تمام چیزیں حرام ہیں۔ کیونکہ قرآن مجید میں سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 8 اور 9 میں اللہ تعالیٰ نے اس بات سے منع کیا ہے کہ کوئی آدمی گناہ، رسول کی نافرمانی، یا پھر ایک دوسرے پر ظلم، ان جیسی چیزوں کو لے کر کے بات چیت کرے، کانا پھوسی کرے، شریعت میں یہ مکمل طور پر حرام ہے، منع ہے کہ گناہوں سے متعلق کوئی آہستگی سے کوئی دوسرے کو دعوت دے، کوئی دوسرے کو بتائے، کوئی دوسرے کو سکھائے، یہ تمام چیزیں شریعت میں منع ہیں۔ تو یہ عام سی بات ہے۔ باب سے متعلق جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کسی مجلس میں، راستے میں، کسی جگہ پر، گھر پہ یا کہیں بھی ہو، صرف تین آدمی ہوں تو اس میں دو آدمی آہستگی سے ایک دوسرے سے کچھ کہہ لیں، یہ شریعت میں ناجائز ہے اور حرام ہے۔ کیونکہ یقینی طور پر شیطان ساتھ ہوتا ہے، اگرچہ کہ وہ دونوں اس کے خلاف بات نہ بھی کریں، اس کے خلاف کچھ نہ بھی بولیں، ان کی آپس کی کوئی دوسری بات ہوگی، لیکن انسان ہونے کے ناطے دلوں میں خیالات پیدا ہوتے ہیں، شیطان بھی وسوسے ڈالتا ہے اور اس کے دل میں یقیناً یہ بات پیدا ہوتی ہے یا پیدا کراتا ہے شیطان کے، یقیناً میرے خلاف کچھ کہہ رہے ہوں گے، میرے خلاف کوئی بات ہو رہی ہوگی۔ تو یہ برائی ہی پیدا نہ ہو، اسی لیے شریعت نے اس کی جڑ ہی کاٹ دی ہے، شریعت نے اس کی جڑ ہی ختم کر دی ہے کہ بات چیت ہی نہ کرو تاکہ اسے نقصان ہی نہ ہو، وہ تکلیف میں نہ رہے، وہ کسی ٹینشن میں نہ رہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا، بغیر کسی وجہ کے اگر کوئی کسی مؤمن یا کسی مرد و عورت کو، مؤمنہ حالت ایمان میں ہو، انہیں تکلیف پہنچاتا ہے تو یاد رکھو اگر ان کا کوئی گناہ نہیں ہے، ان کی غلطی نہیں ہے جس کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے، تو تکلیف پہنچانے والے نے بہت بڑا گناہ اپنے سر لاد لیا ہے، بہت بڑا گناہ اس نے اپنے سر لے لیا ہے۔ تو صرف یہ کانا پھوسی اسے تکلیف پہنچا سکتی ہے، سرگوشی اسے تکلیف پہنچا سکتی ہے، تو اس تکلیف سے شریعت نے منع کیا کہ کوئی ایسے حرکت کر کر کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ ہاں اگر کسی مجلس میں، سفر میں یا کہیں بھی تین سے زیادہ لوگ ہوں، مثال کے طور پہ چار لوگ ہوں، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ اگر ایک سے چار لوگ موجود ہوں، دو لوگ آپس میں کسی وجہ سے بات کر لیں، تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ورنہ عام طور پر مجلسوں میں اس قسم کی باتیں، جب مجلسیں چھوٹی ہوں تو اس میں دو لوگ آپس میں الگ الگ بات کرتے رہیں، تو اگرچہ کہ شریعت کی مخالفت تین ہو تو ہوتی ہے، لیکن چار ہوں تب بھی ہوتا یہ ہے کہ عرفاً اخلاقاً یہ اچھا نہیں لگتا۔ مجلس جب ہوتی ہے تو سب ایک ساتھ ہوتے ہیں، سب گویا ایک ساتھ ہیں، ہاں جیسے کچھ دیر بیٹھے ہوں، کئی باتیں ہوئی ہوں، اس میں ایک آدھ بات وہ آہستگی سے ایک دوسرے سے کر لیوں، کوئی حرج کی بات نہیں، بجائے اس کے وہ مجلس کا کافی حصہ آپس میں ایک دوسرے سے بات کر کے ہی گزار رہے ہوں، تو مجلس کے عمومی طور پر آداب کے خلاف لگتا ہے، اخلاق کے خلاف لگتا ہے، مناسب نہیں لگتا۔ عرف میں اپنے یہاں پر عرف جو اس اعتبار سے یہ چیز مناسب نہیں سمجھی جاتی کہ مجلس میں بیٹھ کر کے کوئی آپس میں ایک دوسرے سے رہیں، بات چیت کرتے رہیں، دوسروں کو چھوڑ دیں، یہ چیزیں مجلس کے عمومی آداب کے خلاف ہیں۔ شریعت کے اعتبار سے اگر تین سے زیادہ ہوں تو اس شرط کے ساتھ کہ بات جو کی جا رہی ہو کوئی گناہ اور نافرمانی کی بات نہ ہو تو جائز ہے، گناہ اور نافرمانی کی بات نہ ہو تو جائز ہے۔ ابو صالح کہتے ہیں کہ میں نے ابن عمر سے پوچھا کہ اگر چار لوگ ہوں تو، تین سے منع کیا گیا، چار لوگ ہوں تو کہتے ہیں کوئی حرج نہیں، چار ہوں تو کوئی حرج نہیں، بات چیت کر سکتے ہو۔ ایک اور روایت ہے، امام مالک نے اس کو بیان کیا ہے، امام بغوی، ابن حبان وغیرہ نے بھی، عبداللہ ابن دینار کہتے ہیں کہ کنت انا وعبداللہ ابن عمر عند دار خالد ابن عقبہ التی بالسوق، کہتے ہیں کہ میں اور عبداللہ ابن عمر خالد ابن عقبہ کا جو گھر تھا بازار میں، اس گھر کے پاس رکے ہوئے تھے۔ فجاء رجل يريد ان يناجيه، ایک آدمی آیا آ کر کے ابن عمر سے آہستہ سے کچھ کہنا چاہ رہا تھا،
ابن عمر رضی اللہ عنہ سے آہستہ سے کچھ کہنا چاہ رہا تھا، ولیس مع عبد اللہ احد غیری وغیر الرجل الذی یرید ان یناجیہ، اب رہے تین لوگ صرف، ایک میں ہوں، ایک ابن عمر ہیں، اور ایک وہ جو آپ سے کچھ بات کرنا چاہ رہا ہے، وہ آ کے آہستہ بات کرنا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو کہتے ہیں فدعا عبد اللہ ابن عمر رجل آخر حتی کنا اربعۃ، تو ابن عمر نے کیا کیا، ایک اور آدمی وہیں کہیں ٹھہرا ہوا تھا، اسے بلا لیا کہ تم آؤ ادھر، اسے بلا کر کے اپنے ساتھ شامل کر لیا، اسے بلا کر کے اپنے ساتھ شامل کر لیا۔ فقال لی وللرجل الذی دعاه استأخرا شیئا، پھر جب وہ آدمی آ گیا تو ابن دینار کہتے ہیں کہ ابن عمر نے مجھ سے اور اس آدمی سے کہا تھوڑا دور ٹھہرو، تھوڑا سا دور ٹھہر جاؤ۔ فإنی سمعت رسول اللہ یقول، کیونکہ میں نے اللہ کے نبی کہتے ہوئے سنا ہے کہ اگر تین لوگ ہوں تو ایک کو چھوڑ کر کے دو لوگ آپس میں کانا پھوسی نہ کریں۔ تو اس حد تک عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے یہاں پر احتیاط کی ہے کہ صرف تین ہی لوگ ہیں، آنے والا کوئی سوال پوچھ رہا ہوگا، کوئی فتویٰ پوچھ رہا ہوگا، کوئی مسئلہ پوچھ رہا ہوگا۔ ابن عمر بڑے صحابی تھے، سنتوں کے جاننے والے تھے، لیکن اس چیز کو بھی شریعت کی چونکہ مخالفت ہوتی ہے، حدیث کی چونکہ مخالفت ہوتی ہے، اس وجہ سے ابن عمر نے اس کی بھی مخالفت برداشت نہیں کی، بلکہ آپ نے ایک چوتھے کو بلا کر کے ان دونوں کو ساتھ کیا، پھر ان دونوں نے آپس میں بات چیت کی۔ ہاں اگر تین لوگ ہوں، تین میں سے دو کو کوئی بات کرنی ہو تو دو حالتوں میں جائز ہے۔ ایک حالت یہ ہے کہ تیسرے آدمی سے دونوں اجازت مانگ لیں، اجازت لے لیں کہ ہمیں کچھ بات کرنی ہے، ضروری بات ہے، فلاں بات ہے، اگر آپ اجازت دیں تو ہم کر لیں، تب کوئی حرج کی بات نہیں انشاءاللہ تعالی، کیونکہ اجازت لے چکے ہیں تو مسئلہ ہلکا ہو جاتا ہے، مسئلہ ہلکا ہو جاتا ہے۔ یا پھر دوسرا یہ ہے کہ جا کر کے لوگوں سے مل جائیں، لوگ آ کے جمع ہو جائیں، جیسے ابن عمر نے ایک چوتھے کو بلا لیا تھا، اس حالت میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ دو آدمی آپس میں بات چیت کریں، ورنہ صرف تین لوگ ہوں ایک کو چھوڑ کر کے بات کریں، اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے۔ اب اس حدیث میں ایک اور بعض اہل علم نے استدلال کیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دو لوگ آپس میں بات چیت کریں اس سے منع کیا گیا ہے، چاہے مجلس میں دو ہوں، چاہے تین ہوں، چاہے مجلس میں تین ہوں، چاہے چار ہوں، چاہے دس ہوں، چاہے زیادہ ہوں، چاہے کم ہوں۔ جیسے میں نے بھی کہا کہ ادباً عرفاً اخلاقاً یہ اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ سب بیٹھے ہوں آپس میں دو لوگ بات کر رہے ہیں، آپس میں مناسب نہیں سمجھا جاتا ہے، اور خاص طور پر چھپ چھپا کے راز کی باتیں کر رہے ہوں، اور تناجی کہتے ہیں آپس میں سرگوشی کرنے کو، کان میں کہنے کو، تو اس سے منع کیا گیا ہے، اس سے منع کیا گیا ہے۔ تو بعض اہل علم نے اس سے یہ استنباط کیا ہے کہ اگرچہ کہ کئی لوگ کیوں نہ ہوں، کئی لوگ بھی کیوں نہ ہوں، یہ مناسب نہیں ہے کہ کوئی آدمی آپس میں مجلسوں میں اس انداز سے باتیں کرنے لگے۔ اور اس سے بعض اہل علم نے یہ بھی استدلال کیا ہے کہ جب دو لوگ آپس میں بات چیت کر رہے ہوں، تین سے زیادہ لوگ ہوں، تو کسی چوتھے کو جا کر کے بیچ میں دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے، بات کرنے دو، بات کر لینے دو ان کو، اگر کوئی بات چیت کرنی ہے، کوئی آپس میں معاملہ طے کرنا ہے، کوئی ایک دوسرے کو خبر سنانی ہے، وہ چاہتا ہے کہ اسے اکیلے کو سنائے، آہستگی سے سنائے، اور مجلس میں تین سے زیادہ لوگ ہوں، چار پانچ لوگ ہوں یا اس سے زیادہ لوگ ہوں، تو کسی اور کو جا کر کے اسے مداخلت کرنا درست نہیں ہے، مداخلت کرنا درست نہیں ہے، کیونکہ کوئی اللہ کے نبی کی طرف سے اس میں اجازت ہے کہ تین سے زیادہ ہوں تو دو لوگ سرگوشی کر سکتے ہیں، آہستہ بات کر سکتے ہیں، یعنی تیسرے کو، چوتھے کو، پانچویں کو آ کر کے اس میں کوئی ڈسٹربینس نہیں کرنا چاہیے۔ بعض اہل علم نے اس حدیث کو صرف اس بات پر محمول کیا ہے کہ حالت سفر میں نہیں کرنا چاہیے، حضر میں ہوں، اپنے اپنے گھروں پہ ہوں، اپنی مجلسوں میں ہوں، اپنے گاؤں میں ہوں، تو کوئی عرض کی بات نہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اس میں ایسی کوئی دلیل نہیں پائی جاتی، ایسی کوئی دلیل نہیں ہے کہ صرف سفر میں ناجائز ہے، اپنے گھروں پہ ہوں، اپنے گاؤں میں ہوں تو کرنا جائز ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، تو حدیث اپنے عموم پہ باقی رہتی ہے۔ تو یہ ہوئی سرگوشی۔ سرگوشی سے ہٹ کر کے ایک اور چیز ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ تین لوگ ہوں، دو لوگوں کو کوئی ایسی زبان آتی ہو جو تیسرا آدمی نہیں جانتا ہو، تیسرا آدمی نہیں جانتا ہو، تو یہ بھی اسی حکم میں ہے، یہ بھی اسی حکم میں ہے، کیونکہ اگر سرگوشی کریں گے تیسرے کو پتہ نہیں چلے گا، کیونکہ آہستہ اس کے کان میں بول رہا ہے، تیسرے کو سنائی نہیں دے گا، ویسے ہی زور سے بول رہا ہے لیکن کسی ایسی لینگویج میں بول رہا ہے جو لینگویج اس کی اپنی سمجھ میں آتی نہیں ہے، اور یہ دونوں آپس میں بات کر رہے ہیں، شرعاً درست نہیں ہے، شرعاً جائز نہیں ہے کہ دو لوگ آپس میں بات کریں تیسرے کو وہ زبان نہ سمجھ میں آئے۔ اسی طریقے سے
اشارات بھی بعض اوقات بات چیت کے قائم مقام ہوتے ہیں، اشارات بھی بعض اوقات بات چیت کے قائم مقام ہوتے ہیں، تو تین لوگ ہوں آپس میں، دو لوگ کچھ اشارات کریں آپس میں، ہلکے سے اشارے کرتے رہیں، آنکھوں سے اشارے، ہاتھوں سے اشارے، کسی اور اعتبار سے اشارے، یہ بھی اسی حکم میں داخل ہے کہ جب تین لوگ ہوں، چار لوگ ہوں تو جیسے منع کیا گیا تین لوگوں کی موجودگی میں آپس میں ایک دوسرے سے سرگوشی سے بات کرنا، آہستگی سے بات کرنا، ویسے اشاروں کے ذریعے بھی بات کرنا اشاراً درست نہیں ہے، اشاراً جائز نہیں ہے۔ تو مجلسوں کے آداب میں سے یہ ایک بڑا اہم ادب ہے کہ انسان کو اس کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ کسی ایسی حرکت کو اپنی مجلسوں میں نہ لائے جس سے ہوتا یہ ہو کہ دوسروں کو تکلیف پہنچتی ہو، دوسروں کو کسی قسم کے ٹینشن یا کسی قسم کے وسوسے پیدا ہو سکتے ہوں، تو وسوسے پیدا کرنے کی کوئی ایسی چیز ہو تو اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ تو یہ آداب ہمیں سکھائے گئے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کا اختلاف، کسی بھی قسم کی بدگمانی یا کسی بھی قسم کے وسوسے انسان کے دلوں میں داخل ہو کر کے آپس میں بھائی چارگی کو نقصان پہنچانے والے نہ بنے۔ تو اس حد تک بھائی چارگی کا خیال شریعت نے رکھا ہے، تو ان کا خاص طور پہ خیال اپنی اپنی مجلسوں میں رکھیں، چاہے وہ گھریلو مجلسیں بھی کیوں نہ ہوں، جیسے ماں باپ اور بیٹا بیٹھے ہوئے ہوں تو حدیث عام ہے ماں باپ آپس میں بات کریں بیٹا بھی کیوں نہ ہو، یا پھر کوئی ایک شوہر دو بیویاں ہوں، یا پھر تین بھائی مل کے بیٹھے ہوئے ہوں، یا جو بھی کیوں نہ ہوں، جو بھی کیوں نہ ہو، یا دو عورتیں ایک مرد کیوں نہ ہو، حدیث عام ہے تین لوگوں کی موجودگی میں دو لوگوں کا سرگوشی کرنا یہ شرعاً درست نہیں ہے۔ اور اگر اس میں ایسے ہوتا ہے کہ اس میں مذاق اڑانے جیسی بات آ جائے، ایک دوسرے کو دیکھ کے ہنستے رہیں، وہ بندہ پریشان رہے، تو معاملات اور بگڑتے ہیں، معاملات اور بگڑتے ہیں۔ تو یہ ایک بات تھی جو آج میں نے کہنا مناسب سمجھی، اور اسی پر آج ہم اکتفا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے درس میں جو بات ہوگی وہ اس سے متعلق ہے کہ کسی اور کے گھر میں جھانک لیں، دیکھ لیں تو شریعت اس کو کس نگاہ سے دیکھتی ہے، اور دوسرا یہ بھی ہم لوگ جانیں گے کہ راستے میں چلنے کے آداب میں سے عورتوں کے چلنے کے کیا آداب ہے، عورتوں کو کیسے چلنا چاہیے۔ انشاءاللہ میں چاہ رہا تھا کہ آج اس درس میں اس کو بیان کر دوں، لیکن تھوڑا سا وقت اس پہ لگے گا، انشاءاللہ اگلے درس میں اس کے تعلق سے بات ہوگی انشاءاللہ۔ اب جو ہوا اس کے تعلق۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم۔